سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے بیٹے کی ہمت افزائی کرنا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیٹے سے سوال پوچھا تو آپ کے بیٹے کو جواب آتا تھا لیکن آپ نے حیا محسوس کی اور آپ خاموش رہے۔ مزید تفصیلات اس ویڈیو میں موجود ہیں، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں سے ایک ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے، یہی مسلمان کی مثال ہے، مجھے بتاؤ یہ کون سا درخت ہے؟ لوگ جنگل کے درختوں کے بارے میں سوچنے لگے، میرے دل میں خیال آیا کہ یہ کھجور کا درخت ہے، لیکن میں نے حیا محسوس کی اور میں خاموش رہا۔ لوگوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ خود ہی اس کے بارے میں ہمیں بتلائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے۔ سیدنا عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنا خیال اپنے والد کو بتایا تو انہوں نے کہا، اگر تو اس وقت یہ بات کہہ دیتا تو یہ میرے لیے ایسے ایسے قیمتی سرمایہ سے زیادہ محبوب ہوتا۔